ಬಡ ಜೀವ إذا مات الجماعة ولا يدرى أيهم مات أولا بعينك أنهم ماتوا معا فمال كل واحد منهم لورثته الأحياء ولا يرث بعض الأموات من بعد هذا هو المختار وقال علي بن مسعود رضي الله تعالى عنه يرث بعضهم عن بعض إلا فيما ورث كل واحد منهم من صاحبه والله أعلم بالصواب وإليه المرجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سب سے پہلے تو میں آپ حضرات کو اس بات پر بہت زیادہ مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ کو اور آپ کے استاد محترم کو کہ الحمدللہ یہ کتاب آج آپ کے سامنے مکمل ہو رہی ہے. یہ واحد وہ کتاب ہے جو علم المیراث کی کتاب کہلاتی ہے. اتنے تفصیلی مسائل کسی اور صفحہ کی کتاب میں موجود نہیں ہے جتنے کہ اس میں موجود ہے. اور یہ بھی ایک بہت بڑی کرامت آپ سمجھیں یہ کتاب مکمل ہو رہی ہے, ورنہ مدارس دینیہ میں زیادہ سے زیادہ تصحیح تک یا مناسبے تک پڑھایا جاتا ہے. کتاب کی تکمیل میرا خیال میں نادر ہی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو استاد محترم کو جزائے خیر عطا فرمائے. جتنا جس محنت سے انہوں نے پڑھایا واقعی سن اگر یہ جذبہ مدارس دینیہ کے اساتذہ میں بیدار ہونا شروع ہو جائے تو ہمارے جو طلباء ہیں بڑے ذہین بڑے سمجھدار طلباء ہوتے ہیں. جس طرح یہ طلباء مسلط کرتے ہیں میں سمجھتا ہوں سالوں کی طرف سے بھی رخ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس لیے آپ لوگوں کو اس کا فائدہ اس وقت ہوگا کہ جب آپ آگے چل کے اس کو پڑھائیں گے. میرے لیے سعادت مندی کی بات یہ ہے, لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ میں فلاں استاد کا شاگرد ہوں, میرے لیے یہ کمال ہے. میرے لیے سعادت مندی ہے کہ میں فلاں شاگرد کا استاد ہوں. مولانا جوہر صاحب جیسے, اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے, مولانا احمد عمر صاحب جیسے, مولانا شاہد عبید جیسے, مولانا حسن صاحب جیسے, اللہ تعالیٰ نے مجھے سب کے ساتھ یہ نسبت جوڑ کے رکھی ہے میری, اور میں سمجھتا ہوں میرے لیے بہت بڑا ذخیرہ ہے. بہرحال مجھے یاد پڑتا ہے میں نے آج سے تقریباً 8-10 سال, جس سال میں مولوی ظفر صاحب جو میرا محمد استاد ہیں ان کا سال تھا, میں نے بڑی بہادری یہ کی تھی کہ میں نے مناسبے تک پڑھایا. اور مناسبے کے بعد جو ذوی الارحام کے مسائل ہیں واقعی تر وہ بڑے ذرا ٹیڑھی کھیر جسے کہہ لیں وہ بنتے ہیں. اس لیے یہ آپ نے الحمدللہ سارے پڑھے, شروع سے آپ نے جیسے کہ شروع کیا مصنف علی رحمہ نے کتاب کے آغاز میں آپ کو بتا دیا گیا تھا کہ یہ فن بڑا محتم بشان اور بڑا عظیم فن ہے. تعلم الفرائض وعلم الناس فإنها نصف العلم, اس کو اس پورے فن کو نصف علم کہا گیا. اور آپ کے استاد محترم نے میں وہاں پہ مختلف تقاریر کی ہوں گی. اس کے بعد میت کے ترکے کے ساتھ جو حقوق اربعہ متعلق ہوتے ہیں اس کا تذکرہ ہوا. اس کے بعد آپ کے سامنے اجمالی طور پر فصل کے شروع میں تین قسم کے ورثہ کا تذکرہ کیا گیا تھا, ایک ذوی الفروض, ایک عفابات اور تیسرا ذوی الاصحاب. ذوی الفروض کے جن کا حصہ کتاب اللہ و سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں مقرر ہو وہ ذوی الفروض, اور جن کا حصہ مقرر نہ ہو وہ عفابات, اور جو نہ ذوی الفروض میں سے ہوں نہ عفابات میں سے ہوں وہ ذوی الاصحاب. اس کے بعد آگے چل کے مصنف علی رحمہ نے پھر موانع اس بیان فرمائے تھے جس میں سے غلامی تھا, قتل تھا, اختلاف دینین تھا, اختلاف دارین. اس کے بعد آگے مسئلے کو بڑھاتے ہوئے پھر تفصیل سے بیان فرمایا کہ جو حصے مقرر ہیں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ میں وہ چھ قسم کے ہیں, نصف, ربع, ثمن, ثلث, ثلثان اور ثلث. پھر اس کے بعد اس مسئلے کو آگے بڑھاتے ہوئے مزید یہ فرمایا کہ ذوی الفروض کی تعداد کل 12 ہیں, 4 مردوں میں سے اور 8 عورتوں میں سے. 4 مرد کون سے تھے وہ آپ کے سامنے کی تفصیل آ گئی. اب ہے, جد ہے, اولاد ام ہے اور زوج ہے. اس کے بعد 8 نساء میں سے, خواتین میں سے, عورتوں میں سے 8 کا تذکرہ ہوا. اس سے فارغ ہونے کے بعد مصنف علی رحمہ نے آگے چل کر پھر
حجب کا بیان کیا کہ کون کون سے ورثہ حاجب بن سکتے ہیں اور کون کون سے نہیں بن سکتے. اس کے بعد اگر مخرج تنگ ہو جائے مسئلے میں کو بڑھایا جاتا ہے اس کو غول بولتے ہیں, اس کا تذکرہ کیا. پھر اس کے بعد درمیان میں تصحیح کے مسائل کو ذکر فرمایا اور مسئلے کا استخراج کیسے کیا جاتا ہے کہ مسئلہ کب 6 سے ہوگا, کب 12 سے ہوگا, کب 24 سے ہوگا, کب 144 سے ہوگا, کب 2032 سے ہوگا. تو سارے کے سارے الحمدللہ تفصیل کے ساتھ آپ نے تفصیل کے اصولوں میں سارا کا سارا سیکھ لیا. اس کے بعد مناسبے کا مقاسمت الجد کا تذکرہ آیا, خارج کا بیان آیا, پھر آپ کو عددین میں جو نسبتیں تھیں تماثل ہے, توافق ہے, تباین ہے, تداخل ہے, ان کا تذکرہ آیا. اس سے فارغ ہونے کے بعد مصنف علیہ الرحمٰ نے آپ کے سامنے ذوی الارحام کا تذکرہ کیا, اس کی چار اصناف کا تذکرہ آیا. اس کے بعد پھر حمل کا بیان کیا, پھر خنثیٰ کے مسائل کا بیان فرمایا, پھر مرتد کے مسائل اور اسیر کے مسائل. آخر میں جا کے مصنف علیہ الرحمٰ اس فصل کو ذکر فرما رہے ہیں, فصل فی الغلقاء والحرقاء والہضماء. غرقاء یہ غریق کی جمع ہے, حرقاء حریق کی جمع ہے, اور ہضماء حدیم کی جمع ہے. غریق مانا جو غرق ہونے والا, پانی میں غرق ہو جائے, حرقاء جو جل جائے, ہضماء کوئی چھت اوپر سے گر جائے, زلزلہ آیا, بیٹھے ہوئے تھے سارے کے سارے اللہ کو پیارے ہو. اب اگر ورثا جو ایک دوسرے کے وارث بنتے تھے وہ سب اکٹھے ہی دنیا سے چلے جائیں تو اس کی تقسیم کیسے کی جائے گی, اس کے بارے میں مصنف علیہ الرحمٰ نے دو اقوال ذکر کیے. مختار یہ قول پہلا ذکر فرما رہے ہیں کہ جو مر چکے ہیں جو آپس میں وارث بن سکتے تھے, مثلا باپ ہے, بیٹا ہے, بھائی ہے, اس طرح جن میں وراثت کا احتمال بن سکتا تھا, اگر وہ اکٹھے مر جاتے ہیں تو کیا ایک کو دوسرے کا وارث بنایا جائے گا یا نہیں بنایا جائے گا؟ اس میں مصنف علیہ الرحمٰ نے دو اقوال ذکر کیے. مختبی قول اور مختار قول یہ ذکر کر رہے ہیں کہ جو مر چکے ہیں ان کو ایک دوسرے کا وارث نہیں بنایا جائے گا, بلکہ مسئلے کو سیدھا سیدھا تقسیم کر دیں گے, جو زندہ ہیں ان کو ان کے وفات کرا دیں گے. آپ کو کیونکہ آپ مسائل پڑھ پڑھ کے تھک گئے ہیں, مصنف نے آپ تھکاوٹ کا بھی خیال کیا کہ آپ کو نئے سرے سے اوپر سے مسئلے کی تحقیق کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے یوں سمجھنا ہے کہ یہ سارے کے سارے اکٹھے مار گئے, انہما کو جمی آن اکٹھے ہی سارے کے سارے مار گئے. تو اس صورت کے اندر آپ نے ایک کو دوسرے کے ساتھ وراثت میں حصہ نہیں لیا. مثلا مناسبہ کے مناسبہ میں آپ کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ یہ وارث پہلے فوت ہوئے, اس کے بعد یہ وارث نمبر دو پہ فوت ہوئے, اس کے بعد یہ تیسرے, اس میں تو آپ کو یہ سارا کا سارا کھیل کھیلنا پڑے گا اور یہ تقسیم کرنی پڑے گی کہ پہلے وارث کی تقسیم یوں ہے, اس کی تقسیم پھر یوں ہے, اس اگلے کی تقسیم یوں ہے, پھر ماں کے یت اور مسئلے میں کیا نسبت ہے, اس کو پھر اس اسلوب کے مطابق لے کر چلنا پڑے گا جو آپ کو ساتھ سامنے پڑھا دیا. تو آسان حق انہوں نے یہ بتایا کہ مختار قول یہ ہے کہ جو فوت ہوئے ہیں, اب یہ پتہ نہیں ہے کہ اکٹھے فوت ہوئے ہیں یا یکے بعد دیگرے فوت ہوئے ہیں. اب اگر یکے بعد دیگرے فوت ہوئے ہیں پھر تو وارث ایک دوسرے کے بنیں گے, اگر اکٹھے فوت ہوئے ہیں تو وارث نہیں بنیں گے. تو اب شک ہے, وارث بننے میں شک ہے کہ یکے بعد دیگرے فوت ہوئے پھر تو وارث بنیں گے, اور اگر اکٹھے فوت ہوئے تو وارث نہیں بنیں گے, تو وراثت کے ثبوت میں شک, شک سے حکم ثابت نہیں ہوتا. اس لیے ایک وارث دوسرے وارث کا جو فوت ہو گئے اکٹھے کو وارث نہیں بنے, کیونکہ شک سے وراثت ثابت نہیں ہوتا. جبکہ دوسری جماعت کی رائے یہ ہے, دوسری جماعت کی رائے یہ ہے کہ اس کی تقسیم کی جائے کہ جو وارث اکٹھے فوت ہوئے ہیں اس میں یہ کیا جائے گا, پہلے جو وارث سمجھیں گے کہ ایک وارث فوت ہو گیا اس کا یہ دوسرا وارث تھا, اس کا حصہ اس کو دیں گے, پھر اس سے آگے اس کے ورثہ میں تقسیم دیں گے. وہ یہ کہتے ہیں, ان کی دلیل بھی یہی بنتی ہے کہ دیکھیں محروم کرنا, یہ بھی تو آپ ایک کو دوسرے سے جو محروم کر رہے ہیں کسی شک کی بنیاد پر کر رہے ہیں نا, تو ہو سکتا ہے کہ اکٹھے فوت ہوئے ہوں, اس میں یہ بھی تو احتمال ہے نا کہ ایک کے بعد دیگرے فوت ہوئے ہوں,
تو شک کی وجہ سے آپ کسی کو محروم نہیں کر سکتے. پہلے گروہ کہتے ہیں کہ شک کی وجہ سے آپ کسی کو وارث نہیں ٹھہرا سکتے, دوسرا گروہ کہتے ہیں کہ شک کی وجہ سے دوسرے کو محروم نہیں کر سکتے. اصل اصول یہی انہوں دونوں جماعت نے اصول یہ بنایا. تو پہلے مسئلے میں انہوں نے ذکر فرمایا, محشی نے اس کی ایک مثال دی, لیکن باپ اور بیٹا, باپ ہے بیٹا ہے, یہ دونوں کشتی میں جا رہے تھے, کشتی ڈوب گئی. باپ کی ایک بیٹی ہے اور ایک پوتی ہے, ٹھیک ہے. ادھر سے یہ بیٹا ہے, اس بیٹے کی بیٹی ہے اور ادھر سے بہن ہے, تو کیا الگ الگ تقسیم کریں گے یا براہ راست اس کو تقسیم کریں گے؟ انہوں نے کہا یہ براہ راست تقسیم کر دیا جائے گا. یہ نہیں آپ نے کرنا کہ پہلے باپ کی وراثت کو تقسیم کریں بیٹی اور پوتی میں, پھر بیٹے کی وراثت کو تقسیم کریں بہن اور بیٹی میں. براہ راست ان دونوں کے حصے کو تقسیم کر دیا جائے گا. اس طریقے سے نہیں کہہ دے گا کہ پہلے باپ کا وارث بیٹے کو ٹھہرائیں گے اور پھر اس کے بعد آگے تقسیم شروع ہوگی, نہیں. یوں سمجھا جائے گا بس یہ دو ہی اس وقت زندہ تھی اور ان کا حصہ اپنے اپنے تناسب سے مقرر کر دیا جائے گا. جبکہ دوسرے رائے والے یہ کہتے ہیں کہ نہیں, ایک کو دوسرے کا وارث بنائیں گے اور وارث بنانے کے بعد پھر اس کی اگلے تقسیم کی جائے گی. یہ خلاصہ تھا اس فصل کا, لیکن چونکہ مسئلہ بہت کم واقع ہوتا ہے, اصل تفصیلات جو آپ نے شروع میں پڑھ لی ہیں کہ مسئلے کا استخراج, مسئلہ آپ کے سامنے آیا, آپ کے سامنے کوئی بھی مسئلہ بیان کر دیجیے کہ مولوی صاحب یہ مسئلہ آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں, آپ اس کو لکھیں. آپ نے جب اتنی تفصیل سے اپنے استاد محترم سے پڑھ لی ہے تو آپ کے ذمے لازم ہے کہ کھڑے کھڑے بھی آپ سے مسئلہ پوچھا جائے تو آپ آنکھیں بند کر کے جواب دیں اس کو. چلو جی, مسئلہ 75 سے نکلتا ہے, 25 حصے اس کے ہیں, 13 اس کے ہیں, 20 اس کے ہیں, آپ کو وہ سارے کے سارے ضابطے, سارے کے سارے ضابطے ازبر ہونے چاہیے اور ان ضابطوں کے پیش نظر. یہ دنیا دار ہمارے پاس یہ وکلا آتے ہیں, پوچھتے ہیں مطلب یہ کیا اس میں منطق ہے, کیا وجہ ہے کہ آپ نے مسئلہ 120 سے نکالا ہے, ہمیں بھی تو سمجھائیں. ان کو یہ سمجھاتے ہیں اللہ کے بندوں, اس کو سمجھانے کے لیے تو یہ سال بھر کتاب پڑھنی پڑتی ہے, ٹھیک ہے نا. آپ کو جو ان پر فوقیت حاصل ہے اس کتاب پڑھنے کی وجہ سے حاصل ہے, ورنہ وہ حساب و کتاب میں شاید آپ سے زیادہ ماہر ہوں گے, لیکن طریقہ کار سے وہ واپس آگے بات ہوں. اس لیے جو ذوی القربیٰ اور ان کے شسر عصبہ اور ان کی جو تقسیم آپ نے پڑھی کہ عصبہ بنفسہ, عصبہ بغیرہ, عصبہ مع غیرہ, عصبہ بنفسہ کی آپ نے چار قسمیں پڑھی, جزء المیت, اصل المیت, جزء ابل المیت, جزء جد المیت, یہ موٹی موٹی چیزیں ہوتی ہیں, ان کو یاد رکھیں گے, تصحیح کے اصول کو یاد رکھیں گے. کہیں کہیں رد کا مسئلہ آ جاتا ہے اور کہیں کہیں عول کا مسئلہ آتا ہے. زیادہ تر تصحیح کے مسائل کو اس میں بہت زیادہ دخل ہوتا ہے. تصحیح کے وہ جو 7 اصول ہیں وہ آپ کے ذہن میں رہیں گے. کوئی بھی مسئلہ انشاءاللہ شاء اللہ آپ کے سامنے آئے گا تو پھر وہ بچ کے نہیں جائے گا, آپ اس کو لکھ لیں گے, ٹھیک ہے. تو وہ جو استاد صاحب نے جو آپ کے سامنے تفصیلات بیان کی ہیں ان کو یاد رکھ لیں اور پھر ان کی اور علمی ترقی کے لیے آپ لوگوں نے دعا کر لی. سمجھ آئی کہ نہیں؟ کیسے لوگ الحمدللہ, میں تو کہتا ہوں اللہ سے دعا کرنی تھی کہ ایسوں کی تعداد بہت زیادہ ہونی چاہیے. وہ اس وقت لاکھوں میں اس طرح کے لوگ موجود ہوتے ہیں کہ اس شوق و ذوق کے ساتھ, اس محنت کے ساتھ, کیونکہ صرف آپ کے لیے کتاب نہیں پڑھائی گئی. مجھے یقین کریں کراچی سے ایک بہت بڑے صاحب مجھے ملے, کہنے لگے جی کہ مولانا زہیر صاحب جامع شفیہ میں ہوتے ہیں, کافیہ کی تقریر میں بہت بڑے عالم کے پیر سن کے میں بڑا متاثر ہوا اور یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے کہ میں ان کے سامنے بیٹھ کے پڑھ رہا ہوں. اور دور دراز سے لوگ الحمدللہ سن الحمدللہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. یہ میڈیا ہے, ہم اس کو اس طریقے سے استعمال کریں. آئی بات ہوں, استاد کا کام تھا اپنے علوم کو آپ کی طرف منتقل کرنا, اب آپ کا کام یہ ہے کہ ان سے جو آپ نے سیکھا ہے آپ نے آگے اس کو منتقل کرنا. دیکھیں ہم اس کو کرنا پڑے. فصلن فی الغرقاء والحرقاء والهدماء اذا ماتت جماعة اکٹھے بندے مر گئے, ولا یدرا یہ خبر نہ ہو سکی ایہم مات اولا کہ پہلے کون فوت ہوا,
اور کیا فرق کریں گے؟ جو علو کا ان تمان یوں سمجھا جائے گا جس طرح کہ اکٹھے ہی فوت ہوئے تھے. فمان کلوا شدید من ہوں لورقت ہی تو ان میں سے جتنے فوت ہوئے ہیں ان میں سے ہر ہر بندے کا مال اس کے اس وارث کے لیے ہوگا جو اس وقت زندہ. ولا يرث بعض الاموات من بعض بعض مردے بعض دوسرے مردوں سے وارث نہیں ہوں. اس لیے کہ اس میں شک ہے کہ جیسے یہ احتمال ہے کہ یہ کے بعد دیگرے فوت ہوئے, اس میں یہ بھی احتمال ہے کہ وہ اکٹھے فوت ہوئے. اور آپ نے شروع میں ایک اصول پڑھا ہے کہ ارکان وراثت میں سے یہ ہے کہ موت مورث, مورث کا انتقال پہلے ہوگا, وارث اس وقت زندہ ہوگا, تب وہ وارث اس مورث کا وارث بن سکے گا. اگر ایک بیٹے کا انتقال باپ سے پہلے ہو جاتا ہے اور اس کے دوسرے بیٹے بھی زندہ ہیں, باپ نے مسئلہ پڑھ لیا ہے, تو وہ بیٹا اپنے باپ کے ترکے نسلے اور اس کی آگے اولاد اپنے دادا کے ترکے نسلے وارث نہیں ہوگی. جس وقت مورث کا انتقال ہو رہا ہے اس وقت وارث کا ہونا ضروری ہے. اور یہاں اس میں شک ہے, پتہ نہیں تھا اس وقت یا نہیں تھا, تو شک کی وجہ سے وراثت ثابت نہیں ہوگی. هذا هو المختار, یہ قول مختار اور مختار یہ قول. حضرت علی حضرت اللہ مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں یرث بعضهم عن بعض کہ بعض بعض کے وارث ہوں گے, الا فیما ورث کل واحد منهم من صاحبی ما سوا اس کے کہ ان میں سے ایک دوسرے سے جو وارث بن رہا ہے. والله اعلم بالصواب واليه المرجع والمآب. اور میں خاص طور پر دعا کروں گا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أرباب الأنبياء والمرسلين. يا الله جتنا اور جوہر صاحب نے جس طرح محنت سے اس کتاب کو ختم کروایا ہے, یا اللہ ان کی محنت کو قبول و منظور فرما. جن طلباء نے اللہ پڑھا ہے ان کو صحیح سمجھ نصیب فرما اور آگے اس علم کو منتقل کرنے کی توفیق نصیب فرما. خصوصیت کے ساتھ ہمارے استاد محترم مولانا مصطفیٰ خان صاحب رحمہ اللہ کہ جن کے یہ فرزند ہیں, اللہ ان کے علمی فیض کو ان کے ذریعے سے پوری دنیا کے اندر اللہ جاری و ساری فرما. جتنا ان کو علمی ترقی نصیب ہو رہی ہے اللہ ان کو مرتے دم تک اس علمی ترقی پر یا اللہ قائم و قائم رکھنا. اے اللہ ہم سب کو دین کا خادم, اے اللہ ہم سب کو دین کا خادم اور دین کا سپاہی بنا. اے اللہ ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرما. اللہ میں مولانا زہیر صاحب کی والدہ کو, ان کے بہن بھائیوں کو, گھر والوں کو, اللہ سب کو عافیت والی زندگی اور ہم سب کے گھر والوں کو یا اللہ عافیت والی زندگی نصیب فرما. اے اللہ فضل و کرم کا معاملہ, اے اللہ عافیت والا معاملہ فرما. مسلمان جہاں جہاں پریشان ہیں یا اللہ ان کی غیب سے نصرت, ان کی مدد اور ان کی حفاظت فرما. یا اللہ ان دینی مراکز کو قائم و دائم فرما. یا اللہ اس میں ہم سب کو محنت کرنے کی توفیق نصیب فرما اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا سچا غلام بنا. اللہ سچا غلام بنا. یا اللہ جتنے ساتھیوں نے دعا کے لیے کہا ہے یہ چاہا ہے تمام کے یا اللہ جائز مقاصد کو پورا فرما. تمام کے بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ مستمدہ نصیب فرما. یا اللہ ہم سب کے والدین کی بخشش فرما. اللہ ہم سب کو اعلیٰ علیین میں جگہ نصیب فرما اور ہم سب کا خاتمہ یا اللہ ایمان اور اسلام پر فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. یا اللہ ہم سب کے بچوں کو بھی دیندار بنا. یا اللہ اسی طرح ان کو بھی دین کا خادم بنا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.